بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام. ان صاحب نے ایک شعر بھیجا ہے، اگر شرک ہے یا محمد کا نعرہ تو اسی شرک میں موت آئے تو بس ہے. یہ شعر پڑھنا کیسا ہے؟ شعر درست ہے، چونکہ اس میں یہی بتایا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا کے صیغے سے خطاب کرنا شرک نہیں ہے، یعنی کر سکتے ہیں. شعر درست ہے، لیکن لفظ یا محمد یہ درست نہیں ہے، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نام سے پکارنا یہ منع ہے. جب بھی پکارا جائے تو یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا نبی اللہ، چونکہ اللہ نے کہیں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یا محمد کہہ کے قرآن میں نہیں پکارا ہے، لہٰذا اس طرح نہ پکارا جائے، یا رسول اللہ کہہ کے پکارا جائے.